لیہ میں شیعہ علماء کونسل کے وفد کے ساتھ میٹنگ کا انعقاد کیا گیا۔ ضلع میں امن و امان کی فضا کو قائم رکھنا اولین ترجیح ہے، اس کے لیے تمام تر اقدامات عمل میں لائے جا رہے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار ڈی پی او رانا طاہر رحمان خان نے دفتر پولیس کانفرنس روم میں کیا۔ میٹنگ میں شیعہ علماء کونسل کے تحصیل صدر لیہ سید علی عمران کاظمی، تحصیل صدر کروڑ سٹی مطلوب حسین لشاری اور مختلف مدارس کے پرنسپل صاحبان نے شرکت کی۔